रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। चला आप सबको सेहत तंदुरुस्ती ता फरमाए, अपने इज़्ज़ो ईमान में रखे जी। आज मैं आपसे चाट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, पापड़ी चाट की, और साथ ही जो इसके अंदर खट्टी मीठी इमली चाट के ऊपर होती है उसकी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए फिर हम अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने मैदा और आटा दोनों मिक्स करके हाफ़ के जी लिए हैं, और इसके अंदर हाफ़ स्पून नमक और 2 चुटकी मैं डाल रही हूँ जी अजवाइन डाल के। तो फिर अब इसके अंदर मैं 6 चम्मच ऑयल के डाल रही हूँ। जो खाने वाला चम्मच है वो वाले डाल रही हूँ छोटे। आप ऑयल की जगह पे घी भी मेल्ट किया हुआ ले सकते हैं। ज़्यादा नहीं डालने, क्योंकि हम पापड़ी की डो बना रहे हैं, ये ज़्यादा सख्त सख्त होती है। जबकि जो समोसे की होती है उसमें घी ज़्यादा डालते हैं, वो डो इस तरह तैयार ज़्यादा घी डाल के करते हैं तो वो नरम नरम होते हैं। तकरीबन इसको हम 10 मिनट तक गूंदेंगे तो ये रेडी हो जाएगी। फिर इसको थोड़ा थोड़ा पानी लगा के, तो इसको ये देखें माशाल्लाह से ये हो गई। अब इसको 10 मिनट के लिए हम रख देंगे ऊपर से कवर करके। अब हम अपनी खट्टी मीठी इमली की रेसिपी की तरफ चलते हैं। 2 कप मैंने इमली ली है, 2 कप इसमें मैंने पानी ऐड किया है। 2 कप पानी डाल के तो इसको तकरीबन मैंने आधा घंटा पहले भिगोया था। अब आधे घंटे के बाद इसको इस तरह से मैंने हाथों की मदद से ना इस इमली के जो बीज हैं वो अलग करने हैं। मसल मसल के जो इमली के बीज हैं इस तरह अलग होते जाएंगे, और ये देखें इस तरह हो जाएंगे सारा करके। तो फिर ये जो बीज हैं इसमें से अलग करके तो दूसरे बर्तन में निकालते जाएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना है बिना स्किप किए, ताकि तमाम जितने भी स्टेप हैं फॉलो करके आप इस तरह की चटनी और ये जो मैं पापड़ी चाट बना रही हूँ इसको आप बना सकें घर पे। जो चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। देखिए जी माशाल्लाह से इसमें से सारे बीज मैंने निकाल दिए। अब चलते हैं। ये मैंने लिया है जी कॉर्नफ्लोर आधा कप, ये चीनी 4 चम्मच है, हाफ़ चम्मच मैंने इसमें नमक, और हाफ़ चम्मच इसमें मैंने मिर्ची ली है। आप अगर ज़्यादा बना रहे हैं तो ये आप ज़्यादा कर सकते हैं, अगर कम बना रहे हैं तो आप ये कॉर्नफ्लोर और चीनी की कम भी तादाद कर सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करके तो फिर इमली का जो ये मैंने पानी बनाया हुआ है, इमली का गोदा निकाला, ये थोड़ा सा इसमें शामिल करके, तो कॉर्नफ्लोर जो है इसकी गुठलियाँ बड़ी जल्दी बनती हैं। अब इसको हम अच्छे से इससे ना मिक्स कर देंगे, ताकि तमाम गुठलियाँ जो बनी हुई हैं वो सही करके, तो फिर बाकी का इसके अंदर हम इमली का जो पानी है वो डालेंगे। इसके 2 कप मैंने लिया जी इमली, और 2 कप इसमें मैंने पानी डाला था, और हाफ़ कप मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर, और हाफ़ कप मैंने इसमें चीनी, और हाफ़ कप में तकरीबन 4 चम्मच आते हैं, और साथ ही हाफ़ चम्मच नमक, और हाफ़ चम्मच ही मैंने इसमें मिर्च डाली है। अब ये डाल के तो इसके नीचे हमने आग जला देनी है। आग जला के इसको तकरीबन 5 मिनट तक हम पकाएंगे, तो ये थोड़ा थोड़ा थिक यानी कि गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखें माशाल्लाह से। अगर आप चाहते हैं इसको कलर देना तो इसके अंदर आप ऑरेंज कलर ऐड कर सकते हैं, ये इसका ओरिजिनल कलर है। ये तकरीबन तैयार हो गई है पक के। इस पॉइंट पे आके आप टेस्ट करके देख लें, अगर नमक मिर्च कम है तो आप ज़्यादा थोड़ी बहुत कर सकते हैं चीनी वगैरह ऐड। अब इसके हम पेड़े कर रहे हैं। इमली हमारी रेडी हो गई है, उसको ठंडा होने के लिए मैंने रख दिया पेड़े करके। तो इस तरह से हम इसको शेप देंगे। वीडियो ज़रा लंबी हो रही थी, इसलिए मैंने थोड़ी सी इमली की जो वीडियो है शार्ट कर दी है, खट्टी मीठी इमली की। तो अब ये मैं बना रही हूँ जी चाट की जो शेप देनी है, पापड़ी चाट की, अपना कटोरी चाट कह लें या ग्लास वाली, मैं आज शेप दे रही हूँ। पहले मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, वो मैंने कटोरी की शेप दी थी। अब मैं इसको ऊपर ना ग्लास की शेप दे रही हूँ। अक्सर आपने देखा होगा ढाबों वगैरह में
یا یہ والی چاٹ ضرور ملتی ہے، گلاس یا کٹوری وغیرہ بنی ہوتی ہے تو اس کے اندر جتنا بھی مکسچر ہوتا ہے چاٹ کا وہ ڈالا ہوتا ہے۔ آج میں وہی ریسیپی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ اس طرح سے سارا ارد گرد گلاس کے لگا کے تو جو پیس زیادہ ہو اس کی کٹنگ کر لیں، اور جو جوڑ ہے اس کو اچھے سے ہاتھوں سے دبا کے بند کیجیے گا، ورنہ یہ تیل میں جا کے تو کھل جائے گا۔ یہ ہمارا تیار ہو گیا۔ اب میں اس کو فرائی کر رہی ہوں۔ آئل گرم ہے، آئل کے اندر ڈال کے تو اس کو ہم فرائی کریں گے۔ ایک سائیڈ سنہری براؤن ہو جائے تو پھر ہم اس کی دوسری سائیڈ کر دیں گے۔ دیکھیں کس طرح سے ہو رہی ہے، ماشاءاللہ کتنی پیارا اس کا کلر آ رہا ہے۔ اور جیسے جیسے یہ دیکھیں فرائی ہو رہا ہے یہ خود ہی پیچھے ہوتا جا رہا ہے، یعنی کہ ہمارا گلاس باہر آ رہا ہے، گلاس باہر آ جائے گا۔ اگر کئی اس طرح ہو جائیں کہ گلاس باہر نہیں آئے تو آپ چھری کی مدد سے یا اس طرح کوئی مدد ساتھ سہارا لے لیں دوسرے ہاتھ کا، اور پھر اس کو الگ کر لیں گے۔ اس طرح تھوڑا تھوڑا چھیڑیں گے سائیڈوں سے تو گلاس باہر آنا سٹارٹ ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں تھوڑا تھوڑا آیا لیکن یہ باہر نہیں آ رہا۔ اب میں اس کو چھری کی مدد سے نا تھوڑا سا اس کو پیچھے کروں گی تو گلاس اس طرح سے باہر آ جائے گا، یہ دیکھیں۔ اور پہلی مرتبہ جب آپ گلاس کی شیپ دے رہے ہیں تو اس کے اوپر ہلکا سا آئل لگا لیں۔ دوسری مرتبہ تو آٹومیٹک اس کے اندر آئل لگ گیا، پہلی بار تھوڑا سا آئل لگا لیں اور اس کو ذرا زیادہ ہی سرخ کرنا ہے، کیونکہ یہ تھوڑی سی زیادہ ہو گئی ہے۔ اتنی سفید بھی نہیں رکھنی کیونکہ اس میں کچا پن آ جائے، کڑکنی بننی ہے، اس لیے زیادہ ان کو فرائی کرنا ہے۔ سارے میں اسی طرح سے ریڈی کروں گی۔ پہلے چھوٹی سی ہم نے روٹی بیل لیا، روٹی بیل کے تو پھر ہم نے اس کے درمیان میں گلاس رکھ کے تو کچھ اس طرح سے ہم نے اس کو شیپ دے لی ہے۔ جو جوڑ ہے اس کو اچھے سے دبا کے یا پانی لگا کے تو پھر اس کو اچھے سے ہم بند کریں گے تاکہ یہ کھلے نہیں۔ اب میں ایک کٹوری کی بھی شیپ بنا کے آپ کو دکھائی ہے کہ اس کو بھی اس طرح سے فرائی کرنا ہے اور اس کو علیحدہ کر لینا ہے۔ باقاعدہ میں نے ایک ویڈیو کٹوری چاٹ کی بنائی ہوئی ہے پہلے۔ یہ آسانی سے نکل آئے گی، گلاس کی ذرا تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے، یا کوئی تو خود ہی نکل آتے ہیں، کئی چھری وغیرہ کی مدد سے تھوڑا سا ہلائیں تو پھر نکلتے ہیں۔ اب اس کے اندر تھوڑا سا آئل ڈالیں گے تاکہ یہ اندر سے بھی ہو جائے۔ سبھی اسی طرح سے میں ریڈی کروں گی۔ ماشاءاللہ سے یہ دیکھیں یہ میں نے 5 گلاس جو ہیں وہ ریڈی کیے ہیں۔ اب ان کے ہم فلنگ تیار کریں گے۔ سب سے پہلے میں نے بول میں لیے ہیں جی آلو 2 کپ۔ اب اس کے اندر میں ڈال رہی ہوں جی چنے 1 کپ۔ اب اس کے اندر ہم ڈال رہے ہیں بلیاں 1 کپ۔ اب اس کے اندر پیاز ڈال رہے ہیں جی۔ اب اس کے اوپر ہم بند گوبھی جو بریک کٹنگ کی ہوئی ہے وہ ڈال دیں گے۔ سبھی جتنے بھی مکسچر میں چیزیں ہم اس میں ڈال رہے ہیں سب کی بریک کٹنگ ہونی چاہیے۔ سبز مرچ ڈالی ہے، اب چاہے تو سکپ کر سکتے ہیں۔ چاٹ مسالہ تھوڑا سا ڈالا۔ اب جو کھٹی میٹھی املی کی چٹنی بنائی ہے وہ میں 2-3 چمچ اس کے اوپر ڈال دوں گی۔ اس کے اوپر ڈال کے تو ہم اس کو اچھے سے مکس کریں گے۔ چاٹ مسالہ وغیرہ سارا کچھ اس کے اندر مکس ہو جائے۔ نمک میں نے نہیں ڈالا کیونکہ جب ہم نے آلو بائل کیے تھے تب بھی نمک ڈالا تھا، جب چنے بائل کیے تھے تب بھی نمک ڈالا تھا، وہ نہ ہو کہ یہ نمک تیز ہو جائے۔ اب ہم ان کو گلاس کے اندر ان کی جو فلنگ تیار کی ہے گلاس کے اندر اس کو ڈال دیں گے۔ سبھی گلاسوں میں ڈال کے بھر کے نہیں ڈالنا، تھوڑا سا ہم ان کو کم ڈالیں گے کیونکہ اس کے اوپر ابھی ہمیں نے اور کچھ بھی ڈالنا ہے۔ آپ کی چوائس ہے، آپ جو فلنگ ہم نے تیار کیا ہے اس کے اندر کھیرا بھی ڈال سکتے ہیں، اس کے اندر ہم کیرٹ گاجر بھی ڈال سکتے ہیں۔ موسم کے لحاظ سے جو سبزی دل کرے تو شملہ مرچ بھی ہم اس میں ڈال سکتے ہیں۔ جی یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے 5واں گلاس پلیٹ میں نہیں تھا آ رہا، وہ میں نے نکال دیا، 4 ہی رکھے ہیں۔ اب اس کے اوپر کھٹی میٹھی املی جو ہے دوبارہ سے تھوڑی تھوڑی ایڈ کر رہی ہوں۔ اب اس کے اوپر ہم ڈالیں گے جی دہی۔ دہی کی چٹنی بنائی ہے میں نے سبز دھنیا اور پودینے کو گرائنڈ کر کے دہی کے اندر تو یہ بنائی ہے، اور اس کے اندر تھوڑا سا ایک سبز مرچ ڈالی ہوئی ہے۔ اب اس کے اوپر ہم ڈالیں گے جی پاپڑی، تھوڑی سی میں نے اس طرح سے بنا لی ہوئی، تھوڑے کہ میں نے گلاس کی شیپ دی تھی۔ اب اس کے اوپر دوبارہ سے تھوڑی سی کھٹی میٹھی املی جو ہے وہ ہم ڈالیں گے۔
اور ساتھ ہی ہم تھوڑی سی دہی کی بھی اس کے اوپر ڈالیں گے. ہے نا بازار والی لک, اور اس کا ٹیسٹ بھی بہت زیادہ ہے. اس ریسیپی کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. امید ہے آج کی ریسیپی آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ کوئی نئی اچھی سی پیاری سی یونیک سی ریسیپی لے کر حاضر ہوں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.